بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هم لسن دیکھ رہے تھے المبنی والمعرب، جس کی مثالیں بحث اور اس کے قواعد اور قواعد پر مختصر شرح وہ ہم دیکھ چکے ہیں. اب ہم انشاء اللہ تعالی پہلے اس لیسن کی جو تین تمرینات ہیں اس کو پڑھتے ہیں. دونوں مصنفان رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں تمرینات. التمرین الاول بیان کرتے ہیں لماذا كانت كلمة الدراجة في الجمل معربة؟ لماذا كانت كلمة الدراجة في الجمل الآتية معربة وكلمة من مبنية؟ کہ آنے والی جملوں میں جو کلمہ الدراجہ ہے وہ معرب کیوں آیا ہے، وہ معرب کیوں ہے، اور من جو ان جملوں میں کچھ جملوں میں آیا ہے وہ مبنی کیوں ہے، وہ مبنی کیوں ہے. دیکھیے، پہلا جملہ جو اس میں مصنف لاتے ہیں وہ ہے الدراجۃ مسرعۃ. الدراجۃ مسرعۃ کہ بائسکل جو ہے وہ تیز ہے، بائسکل جو ہے وہ تیز رفتار ہے، تیزی سے چلتی ہے. دیکھیے یہاں پہ یہ مرفوع ہے، یہاں پہ یہ مرفوع ہے، اور ہم نے دیکھا تھا کہ کہا تھا اس سے پہلے کئی بار کہ مبتدا جو ہے مبتدا مرفوع ہوتا ہے، اس کا عامل جو ہوتا ہے وہ معنوی ہوتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں الابتداء. یعنی اگر ہمیں کوئی کہے گا کہ مبتدا کس وجہ سے مرفوع ہے، ہم کہیں گے اس کا عامل ہے الابتداء، جو ہم اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے. دوسرے جملے میں مصنف بیان کرتے ہیں رکب علی الدراجۃ، کہ علی بائسکل پہ سوار ہوا، علی سائیکل پہ سوار ہوا. یہاں پر علی رکب علی الدراجۃ یہ مفعول بھی منصوب ہے، یہ مفعول بھی منصوب ہے. پھر تیسرے جملے میں فرح الولد بالدراجۃ، کہ لڑکا سائیکل سے خوش ہو گیا، لڑکا سائیکل سے خوش ہو گیا، یعنی اس کو سائیکل دلائی گئی اور وہ سائیکل دیکھ کر خوش ہو گیا. بالدراجۃ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ الدراجہ جو ہے یہ مجرور ہے حرف جر با کی وجہ سے، حرف جر با کی وجہ سے. اس لیے الدراجہ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں تبدیلی واقع ہوئی مختلف عامل داخل ہونے سے. پہلے سینٹنس میں عامل جو تھا وہ تھا ابتدا، دوسرے سینٹنس میں عامل تھا فعل رکب، تیسرے سینٹنس میں عامل تھا حرف جر با. اس لیے ہم کہیں گے کہ الدراجہ جو ہے یہ آنے والی کلموں میں معرب اس وجہ سے ہے کیونکہ مختلف عوامل داخل ہونے کی وجہ سے، یا مختلف سینٹنس، ان تین سینٹنسز میں مختلف جگہوں پہ اپنی پوزیشن حاصل کرنے کی وجہ سے، یعنی اعرابی پوزیشن وہ حاصل کرنے سے، مختلف موقع کی وجہ سے الدراجہ جو ہے یہ معرب ہے، اس نے مختلف اعراب کے اثر قبول کر لیے مختلف عوامل کی وجہ سے، اس لیے آنے والے جملوں میں جو یہ سینٹنسز میں جو یہ لفظ ہے الدراجہ یہ معرب. اس کے بعد چوتھی سینٹنس میں کہتے ہیں جاء من نادیتہ، جاء من نادیتہ کہ وہ شخص آ گیا جس کو میں نے بلایا تھا، جس کو میں نے بلایا تھا وہ شخص آ گیا. دوسرے سینٹنس میں ہے احب من یعلمنی، جو مجھے کچھ سکھاتا ہے، کوئی علم مجھے دیتا ہے میں اسے پسند کرتا ہوں، جو مجھے علم سکھاتا ہے میں اسے محبت کرتا ہوں. تیسرے جملے میں الجائزۃ لمن یسبق، کہ پرائز اس کے لیے ہے جو سبقت حاصل کرے گا، یعنی جو کمپٹیشن میں سبقت حاصل کرے گا، کمپٹیشن جیت جائے گا. پہلے جملے میں من جو ہے وہ فاعل ہے جاء کا، دوسرے سینٹنس میں من احب کا مفعول بھی ہے، تیسرے سینٹنس میں من مجرور ہے، اس میں مجرور ہے حرف جر لی کی وجہ سے، مگر پھر بھی یہ تینوں سینٹنس میں سکون اس نے لازم پکڑی، سکون سکون اور سکون، سکون کی حالت سے یہ منتقل نہیں ہوا، جس سے ہمیں پتہ چلا کہ من جو ہے جو یہاں پہ اس میں موصول ہے یہ مبنی کلمہ ہے اور اسماء موصولہ جو ہوتے ہیں وہ مبنی ہوتے ہیں. مگر یہاں پہ پھر ہمیں کیسے پتا چلا اس سینٹنس میں، وہ ایسے پتا چلا کہ من نے اپنی حرکت چینج نہیں کی، من نے
مختلف عوامل کا اثر قبول نہیں کیا. پہلے دو سینٹنس میں عوامل تھے فعل جا احب، دوسرے تیسرے سینٹنس میں عامل تھا حرف جر لام، مگر من پھر بھی ایک ہی حالت پر ثابت رہا، جس کی وجہ سے ہمیں پتہ چلا کہ من جو ہے یہ کلمہ مبنی ہے. دوسری تمرین میں مصنف بیان کرتے ہیں، کیف تستدل بطریقۃ عملیہ علی ان الکلمات الاتیۃ معربۃ، کہ عملی طریقے سے یعنی پریکٹیکل طریقے سے آپ کیسے استدلال کر سکتے ہیں کہ آنے والے جو کلمات ہیں وہ معرب ہیں، یعنی آپ کو پریکٹیکلی دکھانا ہے کہ یہ جو کلمات ہیں یہ معرب ہیں. وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ مثلا یہاں پہ یہ کلمات ہیں السماء، المصباح، الکلم، اسی طرح یکتب، اسی طرح یزرع، اسی طرح یفهم. پہلے تین جو ہیں یہ اسم ہیں، یہ اسماء ہیں، پہلے تین جو ہیں یہ اسماء ہیں، اور آخری تین جو ہیں یکتب، یزرع، یفهم، یہ تینوں فعل مضارع، افعال مضارع ہیں، یہ تینوں افعال مضارع ہیں، یہ تینوں افعال مضارع ہیں. اب ہم کیا کریں گے؟ مثلا اگر ہم لیں گے کلمہ السماء، اس کو ہم کسی جملے میں ڈالیں گے، مثلا ہم دو تین جملوں میں اسے ڈالیں گے، مختلف جگہوں پر جملے میں اس کو رکھیں گے، پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا اس کا اعراب چینج ہوگا کہ نہیں، اس کا اعراب چینج ہوگا کہ نہیں. مثلا ہم کہیں گے السماء خالية من الغيم، السماء خالية من الغيم، السماء خالية من الغيم، کہ آسمان جو ہے وہ کلاؤڈس سے خالی ہے، کلاؤڈس سے صاف ہے، آسمان پہ کلاؤڈس مثلا نہیں. یہاں پہ السماء جو ہے یہ مرفوع ہے، مبتدا ہے. پھر ہم کیا کریں گے؟ اب ہم ایک اور جملہ لائیں گے، مثلا ہم اس پہ مثلا کریں گے داخل حرف جر، سوری حرف توکید، حرف نصب، ان، مثلا ہم کہیں گے ان السماء خالیۃ من الغیم، مثال کے طور پر. ہم دیکھتے ہیں کہ السماء یہاں پہ السماء بن گیا، وہ کس وجہ سے؟ ان کی وجہ سے، جس سے ہمیں پتہ چلا کہ السماء جو ہے یہ اعراب کا اثر قبول کر رہا ہے، اس لیے پریکٹیکلی ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ یہ کلمہ جو ہے یہ مبنی ہے، سوری معرب ہے، یہ کلمہ جو ہے یہ معرب ہے. مثلا اگر ہم ایک اور جملہ لائیں گے، مثلا ہم کہیں گے الصحاب فی السماء، الصحاب فی السماء، کہ آسمان پہ بادل ہیں. فی السماء پہلے میں مرفوع تھا، دوسرے میں منصوب تھا، تیسرے میں مجرور تھا فی کی وجہ سے، یہاں پہ منصوب بنا ان کی وجہ سے، یہاں پہ مرفوع بنا ابتدا کی وجہ سے، جسے ہمیں پتہ چلا پریکٹیکلی کہ یہ جو کلمہ ہے السماء یہ معرب ہیں، یہ معرب ہیں. اسی طرح ہم المصباح کے ساتھ بھی کریں گے، اسی طرح القلم کے ساتھ بھی، اسی طرح یکتب یزرع یفهم کے ساتھ بھی. مثلا اگر ہم کلمہ لیں گے یفهم، ہم کلمہ لیں گے یفهم، مثلا ہم کہیں گے یفهم خالد مثلا اللغة الصينية، کہ خالد کو چائنیز لینگویج سمجھ آتی ہے، خالد کو چائنیز لینگویج سمجھ آتی ہے. یفهم خالد الصينية، یفهم یہاں پہ مرفوع ہے، کیوں مرفوع ہے؟ ہم اسے پہلے دیکھ چکے ہیں کہ فعل مضارع جب وہ خالی ہوتا ہے ناصب اور جازم سے وہ تب مرفوع رہے گا، جسے ہم کہتے ہیں التجرد من الناصب والجازم، کہ اگر ہمیں کہے گا کہ فعل مضارع یہاں پہ مرفوع کیوں ہے، ہم کہیں گے اس کا عامل ہے التجرد، یعنی ناصب نصب دینے والا اور جزم دینے والا پارٹیکل، اس سے فعل مضارع یہاں پر خالی ہے، اس سے فعل مضارع یہاں پر خالی ہے. مثلا اس کے بعد ہم کہیں گے لم یفهم خالد اللغۃ الصینیۃ، خالد نے چائنیز لینگویج نہیں سمجھی، خالد نے چائنیز لینگویج نہیں سمجھی. یہاں پہ لم کی وجہ سے یفهم اب بن گیا مجزوم، کیونکہ لم جو ہے یہ حرف جازم ہے. پھر ہم کہیں گے
لن يفهم لن يفهم خالد اللغة الصينية کہ خالد چائنیز لینگویج نہیں سمجھے گا یعنی مستقبل میں لن کی وجہ سے یفہم اب یہاں پہ منصوب بن گیا جس سے ہمیں پریکٹیکلی یہ پروو ہو گیا کہ یفہم جو ہے فعل مضارع وہ معرب ہے وہ معرب ہے یعنی یہاں یفہم جو یہاں پہ ہیں یہ کلمہ فعل مضارع اس حالت میں ان تین حالتوں میں اسے ہمیں پتہ چلا کہ یہ معرب ہے اسی تمرین میں پھر مصنف بیان کرتے ہیں کیف تستدل بطریقۃ یعنی عملیۃ بطریقۃ عملیۃ کیف تستدل بطریقۃ عملیۃ علی ان الکلمات الاتیۃ مبنیہ کہ تم پریکٹیکلی پریکٹیکل طریقے سے آپ کیسے استدلال کر سکتے ہیں کہ آنے والے جو کلمات ہیں وہ مبنی ہیں وہ مبنی ہیں سیم ایسے ہی ہم ان کو جملوں میں ڈالیں گے جملوں میں ڈالنے کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ اپنے آخر پر وہی حرکت لازم پکڑتے ہیں جو آلریڈی ان پر یہ حرکت موجود ہے ان پر جو حرکت موجود ہے یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں پہلے کہ مثلا کیف جو ہے یا ان جو ہے مثلا یا اسی طرح لعلہ جو ہے یہ دو جو ہے یہ حروف ہیں ان اور لعلہ یہ دونوں حروف ہیں الحرفان ان اور لعلہ یہ دونوں دو حرف ہیں اور ہم اسے پہلے دیکھ چکے ہیں کہ حرف جو ہوتے ہیں وہ حروف سارے مبنی ہوتے ہیں اسی طرح کتب انتصر اور افتح یہ تینوں جو ہیں یہ فعل ماضی ہیں یہ فعل ماضی ہیں اور ہم قاعدے میں دیکھ چکے کہ تمام افعال ماضی جو ہیں وہ مبنی ہوتے ہیں اسی طرح مثلا جو کیف ہے اس کو ہم جملے میں ڈالیں گے جملے میں ڈالنے کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ کیف جو ہے یہ مبنی ہے مثلا ہم کہیں گے کیف اصبحت کیف اصبحت کیف اصبحت پھر ہم ایک اور جملہ لائیں گے مثلا ہم کہیں گے عرفت عرفت کیف ضربت مثلا احمد عرفت کیف ضربت احمد یا اسی طرح ہم کہیں گے کیف انت تم کیسے ہو یعنی تمہارا حال کیسا ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ان تینوں جملوں میں کیف کیف اور کیف تینوں جملوں میں کیف نے ایک ہی حالت کو لازم پکڑا وہ ہے فتحہ جس سے ہمیں پتہ چلا کہ کیف جو ہے یہ مبنی ہے اور یہ مبنی آتا ہے فتحہ پر یہ مبنی آتا ہے فتحہ پر اسی طرح ان اس کو بھی ہم کسی جملے میں ڈالیں گے اسی طرح لعلہ اس کو بھی دو تین جملوں میں ڈالیں گے کتب انتصر اس طرح افتح یہاں پہ یہ فعل امر ہے اور ہم نے کہا تھا کہ فعل امر جو ہوتا ہے وہ مبنی ہوتا ہے فعل امر جو ہوتا ہے وہ مبنی ہوتا ہے اسی طرح اسی لیے اگر ہم مثلا افتح اس کلموں کو لیں گے پھر ہم کہیں گے افتح الباب افتح الباب کہ دروازے کو کھولو افتح الباب چونکہ یہاں پہ لام پہ بھی سکون ہے ہا پہ بھی سکون ہے اس سکون اور سکون کے التقاء کو دور کرنے کے لیے ہم ہا کو یہاں پہ کسرہ دیں گے پھر کہیں گے افتح الباب جو اعراب کے لیے نہیں ہے بلکہ التقاء اور ساکنین کو ختم کرنے کے لیے یہاں پہ ہم نے اس کو کسرہ دیا اسی طرح افتح اگر ہم کسی بھی جملے میں ڈالیں گے کہیں پہ بھی ڈالیں گے یہ پھر بھی مبنی رہے گا سکون پہ یہ مبنی رہے گا سکون پہ یا اگر افتح کے بعد کچھ اور بھی سیگی بلائیں گے وہ بھی مبنی کے کسی نہ کسی حالت پر رہیں گے وہ مبنی کے کسی نہ کسی حالت پر رہیں گے اب ہم آج انشاءاللہ تعالی نیکسٹ چیپٹر دیکھتے ہیں جس کا نام مصنف رکھتے ہیں انواع البناء اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ البناء کسے کہتے ہیں اور الاعراب کسے کہتے ہیں المعرب کسے کہتے ہیں ال
مبنی کسے کہتے ہیں. اب یہاں پہ مصنف البنا یعنی البنا ہم نے پچھلے لیسن میں دیکھا, البنا کہتے ہیں عدم التغیر, عدم التغیر. تغیر سے مراد ہوتا ہے اعراب میں تغیر, یا عدم قبول الاثر بھی کہہ سکتے ہیں, کلمے کا اثر قبول نہ کرنا, کلمے میں اعراب میں تبدیلی نہ آنا, اسے کہتے ہیں البنا. مہما اختلافت العوامل, مہما اختلافت العوامل اس میں تغیر واقع نہیں ہوتا ہے. اور پھر اس بنا کے اقسام ہوتے ہیں جو ہم آج اس لیسن میں دیکھیں گے. مصنف بیان کرتے ہیں الامثلہ, کم جواد فی المیدان, میدان میں کتنے گھوڑے ہیں. جواد, جواد کہتے ہیں جو گھوڑوں میں اعلی قسم کا گھوڑا ہوتا ہے, جو نفیس قسم کا گھوڑا ہوتا ہے, جو اپنی جنس میں نفیس اور فاضل یعنی اچھی قسم کا گھوڑا ہوتا ہے, اسے ہم کہتے ہیں جواد, اسے ہم کہتے ہیں الجواد, الجواد. اس لیے یہاں پہ لکھا ہے النجیب من الخیل, النجیب من الخیل, النجیب یعنی الفاضل, النجیب الفاضل. والجمع جیاد, اور اس کا جمع ہے جیاد, اور اس کا جمع ہے جیاد. اور اجواد کہتے ہیں ہم ہائبریڈ ہارس کو, یعنی جو اعلیٰ قسم کا افضل ترین قسم کا گھوڑا ہوتا ہے اسے عربک میں ہم کہتے ہیں جوادن. کم جوادن فی المیدان, میدان میں کتنے گھوڑے ہیں. بکم اشتریت ساعتک, بکم اشتریت ساعتک, تم نے اپنی گھڑی کتنے میں خریدی. کم تعد ولا تفی, کم تعد ولا تفی, تم کتنا وعدہ کرتے ہو لیکن وعدے کو پورا نہیں کرتے ہوں, وعدے کو پورا نہیں کرتے ہوں. تفی یہ فعل مضارع ہے, وفا, وفا بھی یعنی کسی چیز کے ساتھ وفا کرنا, یہ فی, اور اس سے فعل امر آتا ہے فی, جس کے ساتھ پھر ہا اس سخت جو حقس ہا اس سخت جوڑا جاتا ہے کہتے ہیں فی. مثلا ہم کہیں گے فی بالوعد, فیہ بالوعد یعنی وعدے کو پورا کرو, پرومس کو فلفل کرو. یہ اس کا اس فعل کا حصہ نہیں ہے, لیکن اس ہا اس سخت کو, کیونکہ یہ اب سنگل کلمہ ہے, سنگل حرف ہے, کیونکہ جب فعل امر میں یہ آئے گا پہلے اس میں وا گر جائے گا, پھر لاسٹ میں حرف اللہ علی بھی گر جائے گا, پھر رہتا ہے وہاں پہ خالی فی, اس کے ساتھ پھر ہم جوڑتے ہا اس سخت, اسے کہا جاتا ہے ہم کہتے ہیں پھر فیہ بالوعد, فیہ بال وعد یا فی بالوعد. وفا ان یہ اس کا مظہر ہے, وفین یہ بھی اس کا مظہر ہے, فہو وافن اس میں فاعل ہے وافن, اصل میں وافیون, اور اس میں مفعول ہے موفیون, اس میں مفعول ہے موفیون. کہا جاتا ہے وفا الشخص الوعد, وفا الشخص بالوعد, حرف جر کے بغیر بھی کہا جاتا ہے اور ڈائریکٹ مفعول بھی لایا جاتا ہے, یعنی بمعنی حافظ علیہ وعمل به, یعنی اس نے اس عہد کی, اس وعدے کی حفاظت کی, اس پر عمل کیا, اس کو پورا کیا, اتمہ وانجزہ, اس کو پورا کیا. ضد غدر, وفا جو ہے یہ غدر کا انٹونیم ہے, یعنی وعدہ خلافی کرنا, وعدہ کے ساتھ غدر کرنا. اسی لیے کہا جاتا ہے وفا بالعہد بمعنی وفا بما التزم به من مهمات, یعنی اس کانٹریکٹ میں, اس عہد میں جس چیز کو اس نے اپنے آپ پہ لازم کیا تھا, جن امپورٹنٹ پوائنٹس کو اس نے اپنے آپ پہ لازم کیا تھا, اس نے اس کو پورا کیا. To live up to a promise or to an agreement, wafa bi, wafa bi, to fulfill, to fulfill, to carry out, to keep a promise. اسلیے یہاں پہ کم تعید وعد یعید انت تعید کم تعید ولا تفی, کم یہاں پہ خبریہ. اعتدل الجو, موسم خوشگوار ہو گیا, موسم moderate ہو گیا. اعتدل ال جو, یہاں پہ یہ حرف استفہام غلط ہے کیونکہ یہ سیدھا جملہ ہے, فعل ماضی اور فاعل. حل اعتدل الجو, کیا موسم معتدل ہو گیا, خوشگوار ہو گیا. الجو قد اعتدل, موسم خوشگوار ہو گیا, بتحقیق موسم خوشگوار ہو گیا. پھر کہتے ہیں کف حیث انت, دیکھیں یہاں پر ہمیں یہ الفاظ یاد رکھنے, کم بکم اور کم, اسی طرح فعل ماضی اعتدل, سوری حرف یہاں پہ حل, یا اسی طرح اعتدل بھی, یا اسی طرح قد,
اور اسی طرح کف بھی اور حیث بھی اور انت بھی, کیونکہ یہ تینوں مبنی ہیں, حیث بھی مبنی ہے, کف بھی مبنی ہے اور انت بھی مبنی, کیونکہ کف فعل امر ہے جو مبنی ہوتا ہے, حیث یہ ظرف ہے اور یہ مبنی ہوتا ہے, یہ حیث والا ظرف ضمہ پہ, اور انت یہ ضمیر ہوتا ہے اور ضمائر بھی سارے مبنی ہوتے ہیں. حیث انت جہاں تم ہو وہاں کھڑے رہو, حیث یہ ظرف مکان ہے, جہاں تم ہو وہاں کھڑے رہو. سر الى حیث شئت جہاں تم چاہو وہاں کی طرف چلو. تقیم حیث یطیب الہواء تم وہاں مقیم اقامت کرو گے, تم وہاں ٹھہرو گے جہاں پہ ہوا اچھی ہوگی خوشگوار ہوگی. کان امس شدید الحر کان امس شدید الحر کل شدید گرمی تھی, کل شدید گرمی تھی. زرت الاحرام امس زرت الاحرام امس میں نے پیرامڈس کی زیارت کی, میں نے ان کو وزٹ کیا کل, میں نے ان کو وزٹ کیا کل. الاحرام جمع الحرم یعنی پیرامڈ. ذهبت امس الى القلعه میں کل فورٹریس قلعے کی طرف گیا, میں کل قلعے پہ گیا تھا, میں کل قلعے پہ گیا تھا. اب دیکھیں ان مثالوں کے متعلق دونوں مصنفان کیا بیان کرتے ہیں. بیان کرتے ہیں علمنا مما تقدم ان المبنی هو ما يلازم آخره حالة واحدة في جميع التراكيب جو اس سے پہلے گزر چکا اس کے سبب اس سے ہم یہ جان چکے ہیں کہ مبنی جو ہوتا ہے وہ اس کلمے کو کہتے ہیں جو جس کا آخری حرف ایک ہی حالت کو لازم پکڑتا ہے. حالت سے مراد ہے اعراب کی حالت. فی جمیع التراکیب تمام تراکیب میں. ونريد هنا ان نعرف الاحوال التي تلازم اواخر المبنيات التي تلازم اواخر المبنيات فنقول یہاں پہ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ مبنیات کے اواخر یعنی آخری حروف پر جو احوال لازم رہتے ہیں وہ کون کون سے ہیں. یعنی مثلا کسی پر سکون کی حالت لازم ہوگی, کسی پر فتحہ کی حالت لازم ہوگی, کسی پر کسرہ کی حالت لازم ہوگی, کسی پر مثلا ضمہ کی حالت لازم ہوگی. فنقول اس لیے ہم کہیں گے الکلمات جو کلمات ہیں کم و اعتدل و حیث و امس کم یہ استفہام کے لیے ہیں, اعتدل یہ فعل ماضی ہیں, حیث یہ ظرف مکان ہے, امس یہ بھی ظرف ہے یعنی ظرف زمان. پھر امثلۃ السابقہ یہ جو کلمات ہیں پچھلی مثالوں میں کلھا مبنیۃ یہ سارے مبنی ہیں, یہ سارے مبنی ہیں. لأن اواخرها تلازم احوالا کیونکہ ان کے آخری حروف ایسے حالات کو لازم پکڑتے ہیں, لا تتغیر جو تبدیل نہیں ہوتے, جن میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی ہے, مهما تغیرت التراکیب تراکیب میں کتنی بھی تغیر واقع ہو جائے وہ احوال لازم رہتے ہیں, اپنی ان حالتوں پر وہ لازم رہتے ہیں, ان میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی ہے. فآخر کم مثلا کلمہ جو ہے کم اس کا جو آخری حرف ہے آخری جو لیٹر ہے میم یو لازم السکون وہ سکون کو لازم پکڑتا ہے. ومن اجل ذلك اس لیے اس کے سبب یقال کہا جائے گا انہا مبنیۃ علی السکون کہ یہ مبنی ہے سکون پر, یہ مبنی ہے سکون پر. وآخر اعتدل اسی طرح جو اعتدل کا آخری حرف لام یو لازم الفتح یہ فتح کو لازم پکڑتا ہے. ومن اجل ذلك اس لیے ہم کہیں گے یقال کہا جائے گا انہا مبنیۃ علی السکون کہ یہ جو کلمہ ہے وہ سکون ہے. مثلا دیکھیے یہاں پہ ایک چیز پر غور کریں, یہاں پہ مصنف کہتے ہیں مبنیۃ اس کی وجہ یہ کہ مصنف پہلے ہی استعمال کرتے ہیں کلمات, وہ لفظ استعمال کرتے ہیں الکلمات. اسی طرح اسی لیے یہ جو لفظ ہے مثلا اعتدل یا کم ان کو کلمہ کنسیڈر کر کے مصنف یہاں پہ کیونکہ کلمہ مؤنث ہے کلمہ کنسیڈر کر کے مصنف یہاں پہ مؤنث لاتے ہیں. اب ہم مثلا ان کو کنسیڈر کریں گے مثال کے طور پر اللفظ, ہم کہیں گے لفظ, تب ہم کہہ سکتے ہیں مبنی علی الفتح. مثلا اگر ہمیں اعراب کرنا ہوگا مثلا ہمیں فعل ماضی ہوگا اعتدل, ہمیں اس کا اعراب کرنا اعتدل جو ہم کہیں گے اعتدل فعل ماض, ہم یہ بھی کہہ سکتے ہم کہہ سکتے ہیں مبنی مبنیۃ علی الفتح, ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں مبنی علی الفتح. مبنی مبنیۃ علی الفتح اگر ہم کلمہ کنسیڈر کریں گے, مبنی علی الفتح مذکر اگر ہم اس کو لفظ کنسیڈر کریں, کیونکہ لفظ لفظاً مذکر ہے اور کلمہ لفظاً مؤنث. اچھا وآخر حیث یلازم ضم
اسی طرح حیسو کا جو آخری حرف ہے وہ ضمہ کو لازم پکڑتا ہے. ومن اجل ذالک یقال انہا مبنیۃ علی الضم, اس لیے ہم کہیں گے کہ اس لیے کہا جائے گا کہ یہ مبنی ہے ضم پہ, مبنی ہے ضمہ. یہاں پہ آپ ایک چیز کو غور کریں, چلے پہلے ہم اس کو پڑھتے ہیں پھر میں اس پوائنٹ کو بیان کروں گا. وآخر امس, اسی طرح امس جو ہے ان کلماتوں میں یلازم الکسرہ, وہ کسرہ کو لازم پکڑتا ہے. ومن اجل ذلک یقال انها مبنیۃ علی الکسر, ہم کہیں گے کہ یہ مبنی ہے کسر پر, یہ مبنی ہے کسر پر. واذا بحثنا فی اواخر الکلمات المبنیۃ لم نجد حالا اخرى غیر هذه الحالات الاربع, بیان کرتے ہیں کہ اگر ہم مبنی کلمات کے اواخر پر سرچ کریں گے, ان پر غور کریں گے, لم نجد حالا اخرى, ہم ان چار حالتوں کے بغیر کوئی اور حالت نہیں دیکھیں گے, غیر هذه الحالات الاربع, ان چار حالات کے بغیر کوئی اور حالت ہم نہیں دیکھیں گے, کوئی اور حالت ہم نہیں دیکھیں گے. وليست هناك قواعد خاصه تعرف بها احوال اواخر الكلمات المبنيه, بیان کرتے ہیں کہ کوئی خاص قواعد ایسی نحو میں نہیں ہے جس سے جانا جا سکتا ہے مبنی کلمات کی اواخر کی حالت, یعنی ہم یہ خود حکم نہیں لگا سکتے کہ یہ کلمہ مبنی ہے سکون پر, یہ کلمہ ہے اس کلمے کو ہم مبنی رکھیں گے فتحہ پر. وانما المدار في ذلك على النقل من كتب اللغه الموثوق من كتب اللغه الموثوق بها, بلکہ مدار اس مسئلے میں نقل پر ہے, یعنی عرب سے جو نقل ہوا ہے, جو پھر کتب اللغه جن پر اعتماد ہے, جو اتھینٹک سورسز ہیں عربی زبان میں, ان میں جو نقل ہوا ہے کہ کون سا کلمہ کس حرکت پہ مبنی ہے, ہم اس پر اعتماد کر کے کہیں گے. مثلا امس کے متعلق آیا ہے کہ یہ رہتا ہے مبنی کسرہ پر, یہ مبنی رہتا ہے کسرہ پر. اسی طرح حیث کے متعلق عرب سے نقل ہوا ہے کہ یہ مبنی رہتا ہے ضمہ پر, ضم پر. اسی طرح کم کے متعلق آیا ہے کہ یہ مبنی رہتا ہے سکون پر, اس لیے جو عرب سے نقل ہوا ہے اسی پر اس کا اعتماد ہوگا. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو مجھے ایک پوائنٹ بیان کرنا تھا وہ یہ ہے کہ جو ہم انشاءاللہ آگے بھی پڑھیں گے کہ اعراب اور بنا میں تفریق کرنے کے لیے حرکات کے لیے دو الگ لفظ علماء استعمال کرتے ہیں. یہ ایک اہم پوائنٹ ہے. وہ یہ ہے کہ جب وہ اعراب کا لفظ, جب اعراب ہوتا ہے کسی کلمہ کا تب وہ کہتے ہیں الضمہ, اگر کلمہ ضمنی ہوتا ہے تب وہ کہتے ہیں الضم, تب وہ ضمہ نہیں کہتے ہیں. یا اسی طرح جب اعراب ہوتا ہے تب وہ کہتے ہیں الفتحۃ, اگر کلمہ اگر مبنی ہوگا فتح پہ تب وہ کہتے الفتح, تب وہ الفتح نہیں کہتے ہیں. اسی طرح اگر کوئی کلمہ معرب ہے اور اس پر کسرہ داخل ہوئے تب وہ لفظ استعمال کرتے ہیں الکسرتو. اور اگر وہ مبنی ہوا تب وہ لفظ استعمال کرتے ہیں الکسرو. اس لیے بنا کے لیے علماء استعمال کرتے ہیں الکسر, الفتح اور الضم. اعراب کے لیے مصنف نحوی نے استعمال کرتے ہیں الضمۃ, الفتح اور الکسرۃ, یعنی تا مربوطہ کے ساتھ. یہ اس لیے وہ کرتے ہیں تاکہ وہ تفریق کر سکے کلمات کے درمیان, جس سے وہ ڈینوٹ کر سکتی کہ یہ کلمہ مبنی ہے, یہ کلمہ مبنی ہے. اعراب اور بنا میں تفریق کرنے کے لیے وہ یہ ڈفرنس کرتے ہیں, یعنی یہ نحات کا ایک دقیق مسلک ہے. وہ یہ نہیں کہتے مثلا مبنیت علی الضم یا مبنیت علی الفتح یا مبنیت علی القصر, بلکہ وہ کہتے ہیں مبنی علی الضم, اس طرح مبنی علی الفتح, اسی طرح مبنی علی القصر. الضم, الفتح اور القصر وہ استعمال وہ کرتے ہیں جب کلمہ معرب ہوگا, اعراب کے لیے وہ استعمال کرتے ہیں. القواعد, قاعدہ نمبر 29, الاحوال التي تلازم اواخر الكلمات المبنيه اربع, کہ وہ احوال جو مبنی کلمات کے اواخر پر لازم رہتے ہیں, وہ احوال جو مبنی کلمات لازم پکڑتے ہیں اپنی اواخر پر یعنی آخری حروف پر, وہ اربع, وہ چار ہیں. یعنی اصلی احوال جو ہیں مبنی کلمات کی, جو اصلی احوال ہیں وہ مراد ہیں یہاں پہ, جیسے کہ ہم تعلیق میں دیکھیں گے انشاءاللہ, وہ چار ہیں. وہی یا السکون
والفتح دیکھیے یہاں پہ بھی والفتح والضم والکسر، مصنف نے فالفتح والضم والکسر تو نہیں کہا بلکہ کہا والفتح والضم والکسر، ڈفرینس کرنے کے لیے کہ ہم اس وقت مبنیات کی بات کر رہے ہیں، ہم اس وقت اعراب کی بات نہیں کر رہے ہیں. وتسمى انواع البناء، اور یہ جو تین چار ہے السکون الفتح الضم اور القصر، ان کو انواع البناء کہا جاتا ہے، یعنی بنا کی اقسام، بنا کے احوال کی اقسام، بنا کے احوال کی اقسام. تیسرے قاعدہ نمبر 30 میں کہتے ہیں مصنف الکلمات التي يلازم اواخرها السکون، وہ کلمات جن کے اواخر لازم پکڑتے ہیں سکون کو، اب الفتح یا لازم پکڑتے ہیں فتح کو، اب الضم یا لازم پکڑتے ہیں الضم کو، اب القصر یا لازم پکڑتے ہو پکڑتے ہیں القصر کو، یقال ان کے متعلق کہا جائے گا انها مبنیۃ علی السکون او الفتح او الضم او القصر، جو کلمہ مبنی ہوگا سکون پر ہم کہیں گے کہ وہ مبنی ہے سکون پر، یعنی مبنی علی السکون کا مطلب کیا ہے کہ یعنی ملازم للسکون، مبنی علی السکون بمعنی ملازم للسکون، اس طرح مبنیۃ علی الفتح بمعنی ملازم للفتح، اسی طرح مبنی علی الضم، اسی طرح مبنی علی القصر، مبنی علی القصر. للبناء علماء بیان کرتے ہیں للبناء احوال اصلیہ و اخرى فرعیہ تنوع عنہ، کہ بنا جو ہیں یعنی عدم التغیر ریپرزینٹ کرنے کے لیے ان کے جو احوال ہوتے ہیں وہ کچھ اصلیہ ہوتے ہیں، یعنی اصلی کچھ احوال ہوتے ہیں، اصلی کچھ علامات ہوتے ہیں، وہ اخرى فرعیہ اور کچھ فرعی احوال ہوتے ہیں، تنوب عنہ جو ان کے نائب آتے ہیں، جو ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ مختلف چیپٹرز میں. جیسے مبنی کی ایک حالت ہوتی ہے حذف، جیسے حذف حرف اللہ، مثلا جب ہم کہتے ہیں ادعو، یہ اصل میں تھا تدعو، تدعو لاسٹ پہ واو تھا، مگر ہم نے اس کو کہا ادعو، یعنی واو اس کا حرف اللہ حذف ہو گیا، ہم کہیں گے مبنی علی حذف حرف اللہ، مبنی بحذف حرف اللہ، کہ یہ مبنی ہے حرف اللہ کے حذف سے جو فرعی علامت ہے، مگر فی الحال ہم یہاں پہ اصلی احوال بنا کے دیکھ رہے. فالاحوال الاصلیہ، اس لیے اصلی جو احوال ہے التی تلازم اواخر الکلمات المبنیہ، جو کچھ مبنی کلمات کے آخری حروفوں کو لازم پکڑتے ہیں اربع، وہ چار ہیں، وہی ہے، اور وہ کون سے ہیں؟ السکون، وہ اخفوها، اور سکون جو ہے یہ خفیف ترین حالت ہے، خفیف ترین علامت ہے بنا کی، سکون جو ہے، کیونکہ یہ جیسے کہ ہم نے اسے پہلے بھی کہا سکون ریپرزینٹ کرتا ہے عدم الحرکہ، عدم الحرکہ، اس لیے خفیف ترین حالت ہے بنا کی. ویدخل اقسام الکلمت الثلاثۃ، اور یہ تینوں قسم کے کلمات پہ یہ سکون داخل ہوتا ہے، یعنی الکلمات المبنیہ. فیکون، اس لیے فیکون فی الاسم، اس لیے جو کچھ مبنی اسماء ہوں گے اس میں بھی سکون داخل ہوتا ہے، جیسے کم اور من. فیکون فی الحرف، اور یہ حرف میں بھی ہو سکتا ہے، جیسے من اور قد، من اور قد. اور ہم نے اسے پہلے دیکھا، جیسے مصنفان بیان کرتے ہیں کہ کس پہ کون سی علامت رہے گی، کون سی حالت رہے گی، وہ عرب سے ہمیں چیک کرنا ہے، لغت کی کتابوں سے چیک کرنا ہے. ویکون فی الفعل، اور یہ فعل پہ بھی ہو سکتا ہے، نحو حضرت، جیسے کہ ہم نے کل دیکھا کہ فعل ماضی پر جب ضمیر رفع متحرک داخل ہوتا ہے وہ سکون پر مبنی بنتا ہے. اسی طرح یحضرن احضر، یحضرن احضر، یہاں پہ نون النسوہ اس پہ داخل ہو گئے، یہ مبنی بن گیا سکون پہ. اسی طرح احضر، یہ فعل امر ہے، اور فعل امر جب وہ کچھ ضمائر سے یا وہ معطل الاخر نہیں ہوگا تب وہ سکون پر، تب وہ سکون سے مبنی ہوتا ہے. کہتے ہیں والفتح ویدخل اقسام الکلمات الثلاثۃ، اور فتح بھی مبنی کلمات کی تینوں قسموں پہ داخل ہوتا ہے، یعنی اسم پہ بھی، فعل پہ بھی، اور حرف پہ بھی. فیکون فی الاسم، اس لیے وہ اسم میں بھی ہوگا، ہو سکتا ہے، نحو اینا، اینا جو ہے یہ استفہام کے لیے ہے اور یہ مبنی ہوتا ہے فتح پہ. اس طرح کیفا، یہ بھی مبنی ہوتا ہے فتح پہ. ویکون فی الحرف، اور یہ حرف پہ بھی ہو سکتا ہے، جیسے نحو سوف، ثم، سوف، ثم، سوف جو حرف التنفیس ہے یا حرف استقبال ہے جو فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے، اس طرح ثم جو حرف عطف ہے، یہ دونوں مبنی ہیں فتح پہ. ویکون فی الفعل الماضی، اور یہ فعل ماضی پہ بھی
हो सकता है ना वो नसरा वह फिल मुदारी वल अमरी और मुजारे और अमर में भी हो सकते हैं मगर तब उसकी शर्त क्या है इन द वजूद नून तौकीद जब उस फिल अमर या फिल मुजारे पर नून तौकीद दाखिल होगा फी आखिरी है आफी आखिरी मा उस फिल मुजारे और फिल अमर के आखिर पर ना वो वल्लाही लउसाफिरन औ लउसाफिरन चाहे नून तौकीद खफीफा या नून तौकीद सकीला फी तलब इल्म अल्लाह की कसम मैं जरूर तलब इल्म के लिए सफर करूंगा फिर कहते हैं साफिरन ये साफर से फिल अमर है साफिरन असल में था साफिर मगर साफिर पे जब नून तौकीद दाखिल हुआ असल में था ये ऐसी साफिर साफर युसाफिर सुफेल अमर साफर युसाफिर सुफेल अमर साफिर यानी सफर करूँ फिर जब इसमें नून तौकीद दाखिल हुआ ये बन गया अब साफिरन अब ये मबनी बन गया फतह पर साफिरन फी तलब इल्म तुम तलब इल्म में सफर करो फिर कहते हैं वो दम यानी तीसरी जो हालत मबनी कलमे की होती है वो होती है दम ويدخل اقسام الكلمه الثلاثه ये भी तीनों किस्म के कलिमात पे दाखिल दाखिल होता है فيكون في الاسم इसलिए भी اسم पे भी दाखिल हो सकता है नहवु حيث حيث जो है ये ظرف مكان है और ये مبني होता है ضم पे ضم पे والحرف نحو استراحه पे भी दाखिल हो सकता है जैसे منذ जैसे منذ على اعتبارها حرف جر مگر تب اگر ہم اس کو کنسیڈر کریں گے حرف جر کیونکہ منذ کے متعلق یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ ظرف ہے और कुछ कहते हैं ये हर्फ जर है अगर हम एक राय पे कहेंगे कि ये हर्फ जर है तब हम कहेंगे कि ये हर्फ है और इस पे आखिरी कलिमात पे दम है जिस दम पे ये लाजिम रहता है वल फेल माजी और वो फेल माजी उस पर भी दम बमनी की हालत होती है अल मुत्तसिलु बिवावल जमा जिस फेल मुजाले के जो जो फेल माजी जुड़ा हुआ होता है वावल जमा के साथ जैसे कतबू कतबू जैसे हमने कल देखा हजमू अस्सहाबतु हजमू अर्रूम वल फारिस كتبوا جواب باب الجماعه في الماضي سے جو ہے تب یہ بنتا ہے مبنی على الضم والكسر اور کسر بھی جو کسر جو ہے جو چوتھی حالت چوتھی قسم کی بنا کی حالت ہوتی ہے ويدخل الاسم والحرف مگر یہ صرف اسم اور حرف داخل ہوتا ہے کیونکہ کسر خاص ہوتا ہے اسم کے ساتھ یا اگر حرف ہوگا جو مبنی حرف ہوگا اس پہ بھی کسر داخل ہو سکتا ہے فعل پر کسر داخل نہیں ہوتا ہے الا کہ وہ التقاء الساکنین کے لیے ہو जैसे कि हमने इससे पहले एक मिसाल में देखा ويدخل الاسم والحرف دون الفعل فعل के बगैर ये اسم और حرف पर दाखिल होता है فمثال الاسم اسم की मिसाल है هؤلاء اسم اشاره ومثال الحرف باء الجر اور حرف की मिसाल है باء الجر यानी حرف جر نحو بالله نستعين हम अल्लाह ताला की से मदद लेते हैं بالله نستعين باء حرف جر مبني على الكسر قولهما دون مصنف الكلمات التي يلازم اواخرها कि वो कलिमात जिनके अवाखिर लाजिम पकड़ते हैं आई बिमाना अन्य कलिमात अल्लती ला ततगयर अवाखिर लाजिम पकड़ना बिमाना उनके अवाखिर का अवाखिर उनका तब्दील नहीं होना यानी अवाखिर के एराब का तब्दील नहीं होना बितगयर अवामिल मुख्तलिफ अवामिल के दाखिल होने से मुख्तलिफ अवामिल के तगयर से यानी अगर उस पर कितने भी आमिल दाखिल हो वो कलिमात उनके अवाखिर एक ही हालत लाजिम पकड़ते हैं इसलिए फयुलाजिम अवाखिरहा فيلازم اواخرها السكون او الفتحه او الضمه او الكسره इसलिए उन कलिमात की जो अवाखिर होती है वो लाजिम पकड़ते या तो सुकून को या फतह को या ضم को या कसर को يقال उनके मतलब कहा जाएगा يقال فيها انها مبنيه على السكون यानी ऐसे जो कलिमात है जो इन चार किस्म के बिना की हालत को लाजिम पकड़ते हैं उनको कहा जाएगा यानी जो सुकून को लाजिम पकड़ेगा उसके मतलब हम कहेंगे مبنيه على السكون نحو خرجت من البيت فمن حرف جر مبني على السكون من حرف جر يعني مبني على السكون هي او الفتح يا فتح نحو جلس محمد جلس فجلس فعل ماض مبني على الفتح هي مبني هي على الفتح راء بالضم يا او الضم نحو قوله تعالى ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام اب جهه سے بھی نکلے اپ اپنی چاہے اپنا رخ مسجد حرام کی طرف کرے دیکھیں ومن حيث فحيث ظرف مبني على الضم حيث جو هي ظرف جو مبني هي ضم يا او الكسر يا كسر جسي بسم الله الرحمن الرحيم فالباء باء جو اسمه في باسم باسم میں حرف جر مبني على الكسر يا حرف جر ہے مبني على الكسر تمرینات ہم کل دیکھیں گے انشاءاللہ وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ